اور اسی وقار مقصد حاضری اور چونکہ ایک پہچان بن چکی ہے منقبت حضور دی بیس کرنا تو انشاءاللہ العزیز کوئی بیس کراں گا اور کوشش ہوندی ہے کہ ہر مرتبہ کو نیا کلام پیش کیتا جائے تو ایک شعر لکھیا سی کافی عرصہ پہلا کہ اقبال و بن گلزار گئے بوٹے پیر سیال جو لائے تھے تو الحمدللہ حضرت صاحب نے جو اس آستانہ مبارک کا نام چوز فرمایا ہے وہ ہے گلستان حیات گلستان حیات تو انشاءاللہ اسے والے نال کچھ اشعار پیش کراں گا پنڈی راواں شریف تو جان صدقے پنڈی راواں شریف تو جان صدقے ڈیرے پیر حیات نے لائے جتھے نبی پاک دی خاص نگاہ ایتھے اور پیر سیال نے قدم ٹکائے تھے پنڈی راواں شریف تو جان صدقے ڈیرے پیر حیات نے لائے تھے نبی پاک دی خاص نگاہ ایتھے پیر سیال نے قدم ٹکائے تھے پیر مراد علی شاہ صاحب نے کرم کیتا میاں علی محمد رنگ چڑھائے تھے اقبال او بن گلزار گئے بوٹے پیر حسین جو لائے تھے اقبال او بن گلزار گئے بوٹے پیر حسین جو لائے تھے تو کلام لکھے کہ تو سلامت رہے گلستان حیات اے دعا کرنی ہے اساں الحمدللہ آستانہ انشاءاللہ تا قیامت رہے تو سلامت رہے گلستان حیات تا قیامت رہے گلستان حیات اور تجھ پہ آقا کی نظر کرم ہو سدا تجھ پہ آقا کی نظر کرم ہو سدا رب کی رحمت رہے گلستان حیات اور حضور شیر عزیز کے فیض شاہ جی سے عرش اولا تک تیرا حیات اور تیری خوشبو سے عالم مہکتا رہے تیرے خوشبو سے عالم مہکتا رہے باسعادت رہے گلستان حیات اور چار سو تیری عظمت کے ڈنکے بجے چار سو تیری عظمت کے ڈنکے بجے وہ شرافت رہے گلستان حیات لوگ آتے رہے فیض پاتے رہے لوگ آتے رہے فیض پاتے رہے باکرامت رہے گلستان حیات آنکھیں ہر وقت رہیں محو دیدار اور آنکھیں ہر وقت رہیں محو دیدار اور دل میں چاہت رہے گلستان حیات اور دونوں عالم میں اقبال سر پر میرے دونوں عالم میں اقبال سر پر میرے دونوں عالم میں اقبال سر پہ میرے بن کے راحت رہے گلستان حیات بن کے راحت رہے گلستان حیات میری کے حیثیت میری کے اوقات میرا مان بس میرے مرشد دی ذات میری زندگی میری کل کائنات میرا پیر حافظ محمد حیات اکلام زیادہ جڑا ہے پسند کیتا جاندا ہے اور مشہور ہو گیا ہے میں سلو کی دے آسانے تو صدقے میں شاہ جی دے عالی گرانے تو صدقے اے سب کچھ جنان دے کرم دی خیرات میرا پیر حافظ محمد حیات اور تصویر تیری منیر حسین غلام محمد بھی رکھیاں دے چین تصویر تیری منیر حسین غلام محمد بھی اکھیاں دا چین انہاں وچو دسدی سانوں تیری ذات انہاں وچو دسدی سانوں تیری ذات میرا پیر حافظ محمد حیات اور خدا دی قسم سانوں بختاں تے ناز خدا دی قسم سانوں بختاں تے ناز ساڈے سر تے سایہ تاج الحفاظ
ساڈے سر تے سایہ اے تاج الحفاظ اے تے جھولی دے وچ اس درد دی خیرات اے میرا پیر حافظ محمد حیات اے میرے پلے عملاں دا کوئی نہیں خزانہ میرے پلے عملاں دا کوئی نہیں خزانہ میرا ہور بخشش دا کوئی نہیں بہانہ فقط تیری نسبت اے میری سوغات اے میرا پیر حافظ محمد حیات اے اقبال میری دعا صبح شام اے روے تا قیامت تیرا فیض آمین روے تا قیامت تیرا فیض آمین ایتھو پان لکھاں کرم دی خیرات اے ایتھو پان لکھاں کرم دی خیرات اے میرا پیر حافظ محمد حیات اے